لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر پنجاب حکومت کی جانب سے 11 اگست کو یوم اقلیت بھرپور طریقے سے منانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یوم اقلیت کی مناسبت سے پنجاب اسمبلی کا خصوصی اجلاس بلا لیا گیا۔ پنجاب اسمبلی اجلاس سے اقلیتی برادری کی نمایاں شخصیات اسمبلی اجلاس میں شرکت اور ایوان سے خطاب کریں گے۔ پنجاب اسمبلی اجلاس میں خصوصی قرارداد منظور کی جائے گی۔ اجلاس میں سابق اقلیتی اراکین اسمبلی، شعبہ تعلیم، صحت، بشپ صاحبان، سکھ اور ہندو کمیونٹی کے مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات کو مدعو کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز پنجاب اسمبلی اجلاس کے بعد اقلیتی برادری کے اعزاز میں اثرانہ دیں گی۔